انس نے حضرت عمر بن خطاب سے روایت کی کہ حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام مہد میں تھے اور آپ کی والدہ نے بندھنے سے آپ کے ہاتھ باندھ دیے تھے کہ اتنے میں انہوں نے دیکھا کہ ایک سانپ حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف آ رہا ہے، تو مولا نے اپنے ہاتھوں کو بندھنے سے نکالا اور دائیں ہاتھ سے اس کی گردن کو پکڑا اور اس کے منہ میں انگلی ڈالی اور دونوں ہاتھوں کی انگلیوں سے زور لگایا تو سانپ مر گیا اور اس کے دو ٹکڑے ہو گئے، اس کا آدھا حصہ ایک طرف تھا اور دوسرا حصہ دوسری طرف تھا۔ جب ان کی والدہ نے اپنے بچے کی یہ دلیری دیکھی تو دوڑتی ہوئی آئیں اور انہوں نے اپنے نومولود کو سینے سے لگا کر کہا، گویا تو حیدرہ ہے۔ واضح رہے کہ حیدرہ غضبناک شیرنی کو کہا جاتا ہے۔